जजेस तैनातियों और पैका एक्ट के हवाले से आज सामने आने वाले इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के एलामिये का जिक्र करेंगे, जिसके मुताबिक पैका एक्ट को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का ये मानना है कि पैका तरमीमी एक्ट आइन के आर्टिकल 8 और 19 के मुतसादिम है और ये आज़ादी इजहार राय के भी मुनाफी है। साथ ही हाई कोर्ट बार ने यह भी खबरदार कर दिया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूदा जजेस के अलावा किसी और जज को नया चीफ जस्टिस मुकर्रर किया गया तो यह अदलिया की आज़ादी पर हमला होगा और इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज किया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का ये रद्द अमल एक ऐसे वक्त में आया है नाजरीन कि जब सुप्रीम कोर्ट में मुल्क के 5 हाई कोर्ट से 8 जजेस की तैनाती के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास 10 फरवरी को होने जा रहा है। अब इन दोनों इशूज़ के हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर रियासत साहब। अस्सलाम वालेकुम रियासत साहब। बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले तो ये बताइए कि जो हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का आज ये मौक़िफ़ आया है हमारे सामने, तो आप लोगों को ये खदशा क्यों लाहक है कि जस्टिस आमिर फारूक के सुप्रीम कोर्ट जाने की सूरत में नया चीफ जस्टिस उन सर्विंग चीफ जजेस में से नहीं होगा बल्कि बाहर से आएगा? देखें शिफा, इस पे बहुत सारी चीज़ें सोशल मीडिया पे वीलॉग्स और हमारी मालूमात जो हैं उसके मुताबिक हमें यही लग रहा है कि लाहौर हाई कोर्ट से किसी मुअज़्ज़ज़ जज साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बतौर चीफ जस्टिस बनाया जाना, यानी एज ए सीनियर जज लाया जाएगा। और फिर चूँकि 26वीं तरमीम के बाद ये उसमें लिखा गया है कि जो मोस्ट 3 सीनियर जजेज होंगे उनमें से चीफ जस्टिस लगाया जाएगा। तो हमारा इस पे तहफ़्फ़ुज़ात शिफा ये हैं कि देखें, पाकिस्तान की तारीख़ में सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक ऐसी लावारस हाई कोर्ट है कि यहाँ पे जो जजेस साहबान हैं उनमें से कोई जज इस काबिल नहीं है। उनका गुनाह क्या है कि वो आज़ाद मंश है, उनका गुनाह है कि वो आइन और कानून को फॉलो करते हैं, उनका गुनाह ये है कि उन्होंने ख़त लिख दिया है और उस ख़त ने इस मुल्क का निज़ाम बदल दिया है, इसलिए कि वो किसी की बात नहीं मानते, इसलिए उनमें ये सलाहियत नहीं है कि वो चीफ जस्टिस बन सकें। और अगर ऐसा होता है, अगर वहाँ से आता है, तो हमने अभी फैसला किया है मंडे या ट्यूसडे को डिस्ट्रिक्ट बार और इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुश्तरका जनरल बॉडी इजलास बुलाया जाएगा। उसमें हम तहरीक का, कन्वेंशन का, रैली और ये सारा प्रोटेस्ट और ऑल पाकिस्तान लॉयर्स को मोबिलाइज किया जाएगा और हम सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी धरना देंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर भी और पार्लियामेंट के सामने भी देंगे। हमारा एक एहतजाज होगा और हम इसको किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं। उसकी रीजन क्या है? शिफा, मुझे एक मिसाल दें कि पूरे पाकिस्तान की हाई कोर्ट्स में कभी ऐसा हुआ है कि बाहर से चीफ जस्टिस ला के बनाया गया हो? ये सिर्फ इस्लामाबाद ऐसा आपको एक लावारस शहर मिल गया है, एक लावारस हाई कोर्ट आपको मिल गई कि आप बाहर से यहाँ लाना चाहते हैं। क्यों? यहाँ के जजेस साहबान, उनके अंदर क्या कमी? वो तो आपकी बात सही है, लेकिन क्या वाकई ऐसी कोई प्रेसिडेंट हमारे सामने नहीं है? बिल्कुल नहीं है शिफा। और वो जो काजी फैज़ ईसा साहब का मामला था कि जब वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने थे तो वो उन्हीं जजेस में से तैनात हुए थे, मेरा नहीं ख्याल। वो तो वकील डायरेक्ट एलिवेशन हुई थी चीफ वकील जस्टिस से लेकर। उसकी रीजन ये थी कि जब 31 जुलाई की जजमेंट आ गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिसमें सारे पीसीओ जजेस तकरीबन 112 या 13 थे, वो घर चले गए थे, तो वहां पे तो जज बचे नहीं दिया था, इसलिए उनकी डायरेक्ट एलिवेशन। और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर प्रोवाइडेड है जो अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस का तरीकेकार है कि आप डायरेक्ट, जिसकी 15 साल स्टैंडिंग है वकील साहब को, उसको आप डायरेक्ट जज सुप्रीम कोर्ट भी तैनात कर सकते हैं। लेकिन ये प्रेसिडेंट आपको कहीं नहीं मिलेगा कि किसी और हाई कोर्ट से जज को उठा के यहाँ पे आप चीफ जस्टिस लगा दें। ठीक है, लेकिन अच्छा, अब जब एहतजाज की बात आती है रियासत साहब, तो हमने ये भी देखा है कि 26वीं तरमीम हो गई, सुप्रीम कोर्ट का नक्शा ही बदल गया और वहाँ पर जो टेक्निकली जो एक प्रेसिडेंट चली आ रही थी कि सीनियर मोस्ट जज जो होगा वो चीफ जस्टिस बन जाएगा, वो भी सिलसिला ही उड़ गया, ख़त्म हो गया। तो उस पर भी हमने बड़ी तकरीरें और बड़े ऐलानात इस तरह के सुने थे कि भाई हम एहतजाज करेंगे। और वकला, माजी में वकला एक फोर्स रहे हैं और वकला की जो ताकत है वो हमने सबने देखी है, याद है, आज तक उसकी मिसालें दी जाती हैं, लेकिन वो चीज़ इस ज़माने में या इस दौर में रेप्लिकेट नहीं हो सकी। दो बातें शिफा, उस तहरीक का आज के वक्त से मुआवजा नहीं किया जा सकता। उस वक्त एक चीफ मार्शल आर्ट डिक्टेटर था और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक साइड पे थी। आज चंद पॉलिटिकल पार्टीज इख्तिदार में बैठी, कुछ वकला डिवीजन है इसलिए, और वहां पे वकला में उस वक्त सारे लोग मार्शल लॉ के खिलाफ थे, इसलिए इसका उसके साथ कंपैरिजन करना मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं है।
اگر آج کی آپ بات کریں تو ہم نے پشاور میں بھی کیا ایک کنونشن، ہم نے لاہور میں بھی کیا، ہم نے کراچی میں بھی کیا، ہم نے اسلام آباد میں بھی آل پاکستان لائر کنونشن کیا. ہم نے یہ بھی طے کیا تھا کہ ہمارا مطالبہ تھا کہ 26ویں ترمیم کی جتنی کانسٹیٹیوشن پٹیشنز ہیں وہ فل کورٹ سنے، اور جس دن وہ فل کورٹ میں لگیں گی ہم پورے پاکستان سے وکلا کو بلوائیں گے. لیکن انفارچونیٹلی وہ کانسٹیٹیوشن بینچ میں لگ گئی. اب جب یہ سچویشن ہو رہی ہے تو ابھی یکم کو، یہ یکم فیب کو لاہور میں کنونشن رکھ دیا گیا ہے، جس میں میں بھی انشاءاللہ جاؤں گا اور پورے پاکستان کے لائرز وہاں پہ جائیں گے. تو ہمارا پروٹیسٹ آج بھی جاری ہے، وکلا آج بھی اس کے خلاف ہیں، چند ایک ایکسیپشنز کے ساتھ کہ جو لوگ لا آفیسرز ہیں یا بینیفیشریز ہیں پیپلز پارٹی سے ہوں یا مسلم لیگ نون سے ہوں، وہ وکلا ویسے تو آف دی ریکارڈ تو ہمارے ساتھ ہیں، ہمیں احتجاج اور کھل کے سامنے نہیں آتے، وہ کہتے بھی ہیں کہ یہ غلط ہے، لیکن آن ریکارڈ ان کی چند مجبوریاں. ٹھیک ہے، مجبوریاں سب کی اب یہاں پر پیدا ہو گئی ہیں. ریاست صاحب یہ بتائیے کہ جو آپ نے بات کی نا کہ ہمیں ایسا تاثر ملا ہے کہ سوشل میڈیا کی مختلف خبروں کو ہم نے دیکھا ہے، تو یعنی کہ اس سارے کیمپین کے پیچھے آپ لوگوں کی سوشل میڈیا کی سورس ہے. کیا آپ لوگوں کی اپنی اطلاعات بھی ہیں؟ کیونکہ آج ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہے، آج 2 ججز جو ہیں ہائی کورٹ کے، وہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سے بھی ملاقات ان کی ہوئی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ ان دونوں میں سے بھی شاید کوئی نیا چیف جسٹس بن جائے نہیں اور باہر سے نہ آئے. اسی جو جس کی آپ نے کہی نا کہ سوشل میڈیا اور ہمارے کچھ اپنے ذرائع ہیں، تو یہ اسی سلسلے میں ملاقات ہے. دیکھیں ایک چیز شفا نوٹ کر لیں میری، نہیں تو محسن اختر کیانی صاحب بھی ملے، وہ ملے نا. ہمارا مطالبہ کیا اور ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا کیا مطالبہ ہے؟ وہ کہتے ہیں کسی کو بھی اٹھا کے لگا دیں، سینئرٹی کا پرنسپل آپ نے دفن کر دیا ہے، اس کے باوجود آپ کسی کو بھی لگا دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں. لیکن اگر باہر سے آتا ہے تو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گی نہیں. یہ نوٹ کر لیں، ٹھیک ہے، یہ نوٹ کر لیں. ان سائڈ بھی آؤٹ سائڈ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے یہ معاملہ، اس کو بہت ایزی اگر لے کے گورنمنٹ یہ ایک ایڈونچر کرنا چاہ رہی ہے تو یہ بہت اس کے کانسیکوینسز اور ریپرکشنز ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا اب ایک اور چیز ہے جس کے حوالے سے ہم نے آپ کے بھی بیانات سنے اور ظاہر ہے آپ کو پروٹیسٹ میں بھی دیکھا، پیکا ایکٹ جو اس میں ترمیم ہو گئی، منظور ہو گئی، وہ لا آف دا لینڈ اب بن گیا ہے. اب آپ کے ہاتھ میں موبائل ہو اور آپ کو کوئی بات پسند نہیں ہے تو ریاست صاحب بھی اندر ہو سکتے ہیں، اور مجھے کوئی بات پسند نہیں ہے اور حکومت کو میں نے وہ کر دی تو میں بھی ساتھ اندر ہو سکتی ہوں. اب اس کا آپ نے یہ کہا ہے کہ ہم اس کو چیلنج کریں گے، اس کو کن بنیادوں پر چیلنج کریں گے، اور آپ کے نزدیک اس میں کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جو آپ کو لگتا ہے کہ بہت زیادہ خطرناک ہیں، اتنا زیادہ کرمنلائز نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیں سب سے پہلے فیک نیوز کو کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ حکومت کہتی ہے ہم کریں، وہ کریں گے. تو جب آپ کو وہ رائٹ ہی نہیں دیا جا رہا آرٹیکل 10 اور 10A کا، اور ایک بڑا ریناؤنڈ میگزم آف لا آڈی آلٹرم پارٹم نو ون کین بی کنڈیمڈ انہرڈ، آپ کو فیک یعنی گواہ بھی وہ، مستغیث بھی وہ، فیصلہ بھی وہ، سزا بھی وہ دیں گے، تو آپ کا انصاف کہاں گیا؟ ایک بات. دوسری بات، جو آرٹیکل 8 ہے آئین کا، وہ یہ کہتا ہے لاز انکنسسٹنٹ ود and in derogation towards the constitutional and fundamental right would be void. تو یہ تو آرٹیکل 19 اور 19A سے متصادم ہے، تو یہ تو آپ کی جو لیجسلیشن ہے یہ سسٹینیبل ہی نہیں ہے. لیکن یہ چیلنج ہو جائے گی اور یہ کالعدم ہو سکتی ہے، چونکہ کانسٹیٹیوشن اینڈ فنڈامنٹل رائٹ جو چیپٹر نمبر 1 ہے کانسٹیٹیوشن آف 1973 کا، اس کے اندر جو آرٹیکل 8 ہے، 19 ہے، 19A ہے، 10A ہے، اس سے متصادم ہے. ایک بھی آرٹیکل سے متصادم ہو، اس کا پورشن بھی ہو تو وہ سٹرائک ڈاؤن ہو جائے. ٹھیک ہے. لیکن اس بات کی پھر کیا جب حکومت یہ کہتی ہے کہ بھائی پارلیمان کا استحقاق ہے، ہم نے قانون سازی کر لی، اب وہ چیلنج نہیں ہو سکتی اور نہ عدالت اس میں انٹرفیئر کر سکتی؟ اگر پارلیمنٹ یہ قانون بنا دے کہ کوئی بھی شخص آپ کے سامنے کوئی جرم کرتا ہے تو اس کو دوسرا شخص جو ہے نا اپنی سزا اس کو دے سکتا ہے، تو اس کو آپ مان لیں گی؟ میں مان لوں گا. بھائی قانون بھی بنانے، دیکھیں یہاں پہ پارلیمنٹ سپریم نہیں. پارلیمنٹ یوگے میں کیوں سپریم ہے کہ وہاں کا کانسٹیٹیوشن ان ریٹن کانسٹیٹیوشن ہے. یہاں تو کانسٹیٹیوشن میں ڈیفائن کر دی ہے آپ کی، آپ نے جو لیجسلیشن کرنی ہے
وہ آرٹیکل 227 کے تابع کرنی ہے، وہ آپ نے چیپٹر 1 کے تابع کرنی، وہ آپ کی لیجسلیشن انجنکشن آف اسلام کے تابع ہے۔ اگر کسی سے بھی یہ ریپگنٹ ہے تو وہ سسٹینیبل نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کے پاس کیوں سپریم کورٹ کو ہم کہتے ہیں کہ وہ سپریم ہے؟ اس لیے کہ وہ انٹرپریٹیشن اس کی کرتی، وہ دیکھتی ہے، لیکن سپریم کورٹ کو تو گلے سے دبوچ لیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ تو اب شو شاہ کے لیے ایک رہ گئی ہے، باقی سپریم کورٹ آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ عمارت رہ گئی ہے، جب فارینرز آئیں گے تو ہم ان کو دکھائیں گے کہ یہ ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے نہیں ہوا ہے، لیکن کبھی سپریم کورٹ ہوا کرتی تھی، اب یہ سپریم کورٹ کی بلڈنگ ہے۔ بہت شکریہ ادا کریں گے جناب ریاست علی آزاد صاحب کے ساتھ ہمارا ناظرین بڑا انٹرسٹنگ سیشن لگا۔ ٹوک الفاظ میں یہ کہہ دیا کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس باہر کسی اور ہائی کورٹ کی طرف سے آیا تو ہم یہ وارننگ دیتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ چل نہیں سکے گی۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ پیکا ایکٹ کو بھی یہ عدالت میں چیلنج کرنے جا رہے ہیں، اور ان کا ماننا یہ ہے کہ یہ اسٹرائک ڈاؤن ہو جائے گی۔ اب دیکھنا ہے کہ آنے والے وقتوں میں ہماری عدالتیں اور ہمارا صحافتی نظام کس طرف کروٹ لیتا ہے اور کس طرف جاتا ہے۔